ایک غزل پیش خدمت ہے جنہوں میں اہل غم جب داستان اپنی سناتے ہیں، عجب طرفہ تماشا ہے کہ رو کر مسکراتے ہیں، اور بھنور سے لاکھ بچ نکلیں مگر یہ ایک حقیقت ہے، کنارے پر محبت کے سفینے ڈوب جاتے ہیں، اور خدا جانے ہو کیا انجام الفت اس زمانے میں، شب تنہائی میں اس شاخ کے دل ڈوب جاتے ہیں، اور نہ یہ موقوف بہرے بے کراں تک ہیں نہ صحرا تک، میرے نالے افق سے بھی پرے محشر اٹھاتے ہیں، اور زبان حال سے ہر زخم دل فریاد کرتا ہے، جو اہل حسن ہوتے ہیں وہی نشتر لگاتے ہیں، اور الہی وسعت دنیائے غم کی انتہا کیا ہے کہ مدت سے اٹھائے بار ہستی چلتے جاتے ہیں، اور کہیں غرقاب ہو جاتی ہے آ کر موج ساحل پر، کہیں موج حوادث سے کنارے ڈوب جاتے ہیں، اور ضمیر لفظ معنی کو مظفر دی زبان میں نے، ضمیر لفظ معنی کو مظفر دی زبان میں نے، مگر اہل نظر یہ بات اکثر بھول جاتے ہیں، عجب طرفہ تماشا ہے کہ رو کر مسکراتے ہیں۔